बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। फ़ेल मज़ीद के अबवाब की खुसूसियात के दूसरे हिस्से के साथ आप सबको खुश आमदीद। पिछले सबक में हमने जाना था कि फ़ेल की बनावट मुख्तलिफ अवज़ान पर होती है। अवज़ान तादाद में ज़्यादा और अदायगी में मुख्तलिफ होने की वजह से दो अक़साम मुजर्रद और मज़ीद में तकसीम किए गए हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं। मुजर्रद के मायने सिर्फ के होते हैं। मुजर्रद किस्म के तमाम अफ़ाल को मज़ीद दो अक़साम में तकसीम किया गया है, जिन्हें सलासी मुजर्रद और रुबाई मुजर्रद कहते हैं। मुजर्रद की इन दो अक़साम को हमने पिछले असबाक में तफसीलन ना सिर्फ जाना बल्कि मुख्तलिफ मिसालों और मशकों के ज़रिए इनके इस्तेमाल और बनावट को भी सीखा था। यहाँ अगर आपको मुश्किल पेश आ रही है सीखने में या आपको याद नहीं आ रहा तो आप पिछले असबाक जो है उनका मुताला कर सकते हैं, उन्हें दोबारा से देख सकते हैं। अरबी के ज़्यादातर अफ़ाल सलासी मुजर्रद होते हैं, ये हमने पिछले असबाक में भी जाना था, जो कि मज़ीद 6 अक़साम में मुनक़सिम होते हैं, जैसा कि आप नीचे देख सकते हैं। पिछली स्लाइड में मुजर्रद अफ़ाल के आपने जो भी किस अक़साम देखी थी, उनके अलावा अरबी फ़ेल की एक और किस्म भी है जो कि फ़ेल मज़ीद कहलाती है, या उर्दू में मज़ीद फ़ी भी कह सकते हैं। ये ऐसे अफ़ाल होते हैं जो सुलासी या रुबाई मुजर्रद अफ़ाल के शुरू में या दरमियान में या आखिर में कुछ इजाफी हरूफ शामिल करने से वजूद में आते हैं और फिर फ़ेल के बुनियादी इस्तेमाल और मानी में कुछ तब्दीली का बायस भी बनते हैं, यानी इनके मायने चेंज हो जाते हैं। अगर इनके शुरू में लगा दिए जाएँ कुछ हरूफ या दरमियान में लगा दिए जाएँ या आखिर में लगा दिए जाएँ कुछ हरूफ, जैसा कि हमने पिछले असबाक में जाना था, तो इससे इनके मायने में भी तब्दील हो जाते हैं, तब्दीली आ जाती है और इनके इस्तेमाल में भी तब्दीली आ जाती है। तो सलासी अफ़ाल के जो 6 अबवाब आपने देखे थे या जो अभी पीछे स्लाइड में भी आपने देखे हैं, सामने भी आपके नज़र आ रहे हैं, इसके मुकाबले में मज़ीद फ़ी अफ़ाल के तकरीबन 15 अबवाब हैं। इन 15 अबवाब को तो हम नहीं देखेंगे, इनमें से 10 की वजाहत करेंगे इस सबक में, जो कि कुरान करीम में कसरत से इस्तेमाल हुए हैं। और जब इनको हम लोग पढ़ेंगे तो हम बाब नंबर 1, बाब नंबर 2, बाब नंबर 3 के साथ इनको हम बोलेंगे और इनको सीखेंगे। तो ये तमाम जो 10 के 10 अबवाब हैं, आप इन्हें देख सकते हैं। मैंने यहाँ पर हाईलाइट कर दिए हैं, आगे जाकर इनको हम वन बाय वन इनके बारे में वजाहत से सीखेंगे और वजाहत से इनका इस्तेमाल भी जुमलों में जानेंगे। आगे बढ़ने से पहले कुछ बातें नोट कर लें। मज़ीद फ़ी के जो 8 अबवाब आपने पिछले दर्स में पढ़े हैं, इनमें से हर बाब की एक से ज़्यादा खासियात हैं और बाज़ की खासियात की तादाद 7, 8 या उससे भी ज़्यादा होती हैं। यही वजह है कि अरबी ग्रामर की किताबों में खासियात अबवाब के लिए एक अलग और मुस्तकिल सबक होता है। हमने ये जो दर्स तरतीब दिया है, इसमें चूँकि ये सबक शामिल नहीं है, इसलिए ज़रूरी है कि इस मकाम पर हर बाब की एक खासियत या 2 खासियतें उनका तारुफ ले लिया जाए, जो इस बाब में ज़्यादा मानवी तब्दीली का बायस होती हैं। दूसरी बात ये भी जहन में रखें कि तमाम खासियात का अभी आपको इल्म नहीं है, और फिर जब आप इन तमाम खासियात अबवाब का मुताला कर लें तो उस वक़्त भी जहन में इस्तिस्ना की खिड़की हमेशा खुली रखें। आइए अब अपने दर्स फ़ेल मज़ीद के अबवाब, यहाँ पर मैंने आपको तादाद नहीं बताई, ज़्यादा हैं तादाद में फ़ेल मज़ीद, लेकिन उसके 8 से 10 अबवाब का हम जायज़ा लेंगे और उनकी खुसूसियात के बारे में जानेंगे। तो फिर अपने दर्स का बाकायदा आगाज़ कर लेते हैं। आइए बाब फ़आला से अपने दर्स का आगाज़ करते हैं। इस दर्स में हम बाब फ़आला का तारुफ लेंगे, उसकी वजाहत देखेंगे, तफसील जानेंगे और खासियत पर बहस करेंगे। तो पहला जो हमारा बाब है बाब फ़आला, फ़ेल मज़ीद का, इससे हम अपने दर्स का आगाज़ करते हैं। ये फ़ेल मज़ीद दरअसल सलासी मुजर्रद फ़ेल फ़आला के दरमियानी कलिमा आइन को मुशद्दद करके बनाया गया है। अगर आइन को तशदीद दे दें तो बन जाता है फ़आला। मज़ीद मिसालें इनके तर्जुमे के साथ आप नीचे देख सकते हैं। दरअसा उसने पढ़ा से दर्रसा उसने पढ़ाया, नज़ला वो उतरा से नज़ला उसने उतारा, दरबा उसने मारा से दर्रबा उसने शिद्दत से मारा, अलीमा उसने जाना से अल्लमा उसने सिखाया। इसी तरह इस फ़ैल के सीगों की गर्दान सलासी अफ़ाल के सीगों की गर्दान ही के तरीके पर होती है। जब हमने गर्दानें सीखी थी तो मैंने आपको बताया था कि अगर हमें फ़ैल मादी का मुफ़रद मुज़क्कर का मुफ़रद मुज़क्कर गायब का सीगा हमें पहले ही पता होता है। हम जब याद करते हैं अफ़ाल मादिया को तो हम मुफ़रद मुज़क्कर का सीगा लेते हैं ना।
غائب والا، جیسے ذهب يذهب كتب يكتب، اس طرح سے ہم نے یاد کیا تھا. تو میں نے آپ سے کہا تھا کہ اگر ہمارے پاس یہ پہلا صیغہ آ جائے نا تو اس طریقے سے ہم لوگ باقی صیغوں کو آسانی سے بنا سکتے ہیں کچھ حروف لگا کے. تو جو طریقہ ہم نے اس وقت سیکھا تھا وہ طریقہ بھی وہی طریقہ جو ہے وہ باب کوئی بھی آپ افعال دیکھ لیں، آگے افعال مزیدہ دیکھ لیں، ثلاثی مجرد کے بھی کوئی بھی افعال دیکھ لیں تو ان کے ساتھ وہی طریقہ ہی رائج ہوتا ہے. یعنی وہی طریقے کو آخر میں جو ہم نے سیکھا تھا اس کے ساتھ بھی ہم لوگ ان ابواب کے ساتھ بھی ہم وہی طریقہ رکھ سکتے ہیں، یہ لگاتے ہیں. مثال کے طور پر آپ درسہ جو ہے ہمارے پاس یہاں پر مثال اس سے ہم دیکھ سکتے ہیں کہ درسہ جو کہ درسہ سے بنا. تو اگر غائب کے مفرد مذکر کا صیغہ دیکھیں تو درسہ اس نے پڑھایا، مؤنث کا دیکھیں درست اس نے پڑھایا مؤنث کے لیے، جمع مذکر کے لیے درسو انہوں نے پڑھایا، درسنا انہوں نے پڑھایا. اسی طرح ہم مخاطب کی صیغہ اگر دیکھیں مفرد مذکر کا دیکھیں تو درست تو نے پڑھایا، درستی تو نے پڑھایا مؤنث کے لیے ہے، درستم تم سب نے پڑھایا جمع مذکر کے لیے ہے، اور درستن تم سب نے پڑھایا یہ جمع مؤنث مخاطب کے لیے صیغہ ہے. اسی طرح متکلم کے لیے اگر آپ دیکھیں مفرد مذکر ہو یا مفرد مؤنث ہو دونوں کے لیے درستو میں نے پڑھایا، درسنا ہم نے پڑھایا. یہی تمام جو ترتیب ہے جو ہم نے سیکھی تھی افعال جو ہے ثلاثی مجرد کے لیے، وہی ترتیب ہم لوگ افعال جو مزیدہ ہیں ان کے لیے بھی وہی ترتیب اور وہی طریقہ کار کو رکھیں گے. اسی طرح آپ آگے جانیں کہ معنی اور استعمال کے لحاظ سے اس باب کی خصوصیات میں مبالغہ اور تکثیر کا عنصر شامل ہوتا ہے. یعنی مبالغے کے علاوہ کثرت و شدت کا مفہوم بھی پایا جاتا ہے. مثال کے طور پر آپ یہاں دیکھ سکتے ہیں قتل اس نے قتل کیا سے قتل اس نے بہت بے دردی سے قتل کیا، کسر کوبن اس نے گلاس توڑا سے کسر کوبن اس نے گلاس چکنا چور کر دیا، طافا وہ گھوما سے طوفا اس نے کئی چکر لگائے. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ مبالغے کے علاوہ کثرت و شدت کا مفہوم بھی پایا جا رہا ہے. اس باب کی اہم خصوصیات میں اہتمام اور تدریج کا عنصر بھی نمایاں ہوتا ہے. تدریج کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کو درجہ بدرجہ حاصل کرنا یا کسی چیز کو کرنے کے لیے درجہ بدرجہ اس کو کرنے کے لیے کام کرنا. مثال کے طور پر عالمہ جاننا، اس سے علمہ سکھانا. علم جو ہوتا ہے وہ بتدریج سیکھا جاتا ہے نا، تھوڑا مطلب انسان درجہ بدرجہ سیکھتا ہے، اور اہتمام سے بھی اس میں اہتمام کا پہلو بھی نمایاں ہوتا ہے. تو اس مثال سے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس میں ہم یہ جو باب فعلہ ہے اس کے افعال میں اہتمام اور تدریج کا عنصر بھی نمایاں ہوتا ہے. اہتمام اور تدریج کے ساتھ اس باب میں متعدی کے معنی بھی پائے جاتے ہیں. یعنی جو اس کے افعال ہوتے ہیں وہ متعدی افعال کہلاتے ہیں. متعدی افعال کے بارے میں ہم نے جانا تھا پچھلے اسباق میں کہ متعدی افعال وہ افعال ہوتے ہیں جو اپنے مفعول بھی کے بغیر، یعنی جس کے اوپر کام ہو رہا ہے اس کے بغیر اپنی بات مکمل نہیں کرتے. مثال کے طور پر یہاں سے آپ دیکھیں نزل وہ اترا سے اگر ہم نے نزلہ کر دیا تھا جس سے مراد ہے اس نے اتارا، تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارے ذہن میں سوال پیدا ہوگا کہ کس کو اتارا نزلہ میں. تو مفعول بھی کے بغیر بات نامکمل محسوس ہوتی ہے. تو آپ ایک مثال دیکھیں نزل اللہ مطرن، اللہ نے آسمان سے بارش اتاری. تو آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ اس طریقے سے اس کی کچھ خصوصیات ہیں جنہیں ہم لوگوں نے یہاں پر بیان کر دی ہیں. اب دیکھتے ہیں باب فعلہ کا مضارع. ثلاثی افعال کے برعکس جن میں مضارع کی ساخت 6 ابواب میں بٹی ہوئی تھی، جسے ہم نے پچھلے سبق میں بہت اچھے طریقے سے جان لیا ہے. اگر آپ کو یاد نہیں آ رہا تو آپ پچھلے اسباق کو دیکھ لیجئے گا. ان کے برعکس مزید فی افعال کے مضارع کی ساخت جو ہے ہر ایک باب کے لیے متعین ہوتی ہے، اور بہت زیادہ بھی نہیں ہوتی، ایک ہی ساخت ہوتی ہے، جن میں سے 8 افعال کے متعلق ہم نے پچھلے سبق میں جان لیا تھا. اور اب یہاں دیکھیں کہ فعل جو فعلہ ہے اس کا مضارع معروف یفعل ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں نیچے اس چارٹ میں بھی. اور اب ہم دیکھتے ہیں کہ یفعل کے وزن پر جو یدرسو بن رہا ہے، جو درسہ کا مضارع کا صیغہ ہے، اسے کس طریقے سے اس کی گردان ہوتی ہے. اور گردانوں کے لیے ذہن میں ایک چیز رکھیں کہ مضارع اگر ہم نے معروف کے بنانا ہے کسی بھی باب کا،
सलासी मुजर्रद हो या मज़ीद फ़ी अफ़आल हो जो अभी हम सीख रहे हैं, उनका तरीका और तरतीब गर्दानों की वैसी ही होती है जो हमने सबसे पहले अपने फ़ैल मादी के सबक में और फ़ैल मुदारे के सबक में देख लिया था। फ़ैल मादी में हमने फ़ैल मारूफ़ जो है उनके मुतालिक जाना था कि किस तरह ये गर्दानें बनती हैं। फ़ैल मारूफ़ अगर यानी अफ़आल मारूफ़ा जो हैं उनके बारे में अगर बनानी हो, मजहूल की बात अभी नहीं हो रही, मजहूल का दूसरा तरीका सीखा था हमने, वो भी हमने सीखा हुआ है। वही तरीका तमाम तरह के जो अबवाब होते हैं उनके अफ़आल के लिए लाया जाता है। अब यहाँ पर हमारे पास युदर्रिसु है, तो गायब के लिए आप देखें मुफरद मुज़क्कर है युदर्रिसु, मुफरद मुअन्नस तुदर्रिसु, वो पढ़ाता है, वो पढ़ाती है। युदर्रिसूना वो पढ़ाते हैं, युदर्रिसना वो पढ़ाती हैं। ये गायब के लिए हो गया। अब हाजिर के लिए देखें मुज़क्कर मुफरद हाजिर, अगर हम एक मुफरद मुज़क्कर है हाजिर है हमारे सामने, हम उसको मुखातिब कर रहे हैं तो हम कहेंगे तुदर्रिसु तुम पढ़ाते हो। मुअन्नसा अगर है तो मुअन्नस है, माफ़ कीजिएगा, तो क्या हम कहेंगे तुदर्रिसीना तुम पढ़ाती हो। इसी तरह हमारे पास हाजिर जो हैं जिनको हम मुखातिब हो रहे हैं वो मुज़क्कर हैं तो तुदर्रिसूना तुम पढ़ाते हो। मुज़क्कर हो या मुअन्नस हो हमारे सामने मौजूद उनको तुदर्रिसूना ही कहते हैं। और अगर हमारे पास मुअन्नस हो जमा में तो तुदर्रिसना तुम पढ़ाती हो। इसी तरह मुतकल्लिम के लिए आप देखें मुफरद मुज़क्कर और मुफरद मुअन्नस के लिए उदर्रिसु मैं पढ़ाता हूँ, उदर्रिसु ही है मैं पढ़ाती हूँ के लिए। और अगर जमा में देखें जमा मुज़क्कर और जमा मुअन्नस के लिए तो नुदर्रिसु होगा हम पढ़ाते हैं। तो इस तरीके से आप अपना जो भी फ़ैल ये जो फ़अला का जो मुदारे का इसके अलावा भी जो भी आप अब आगे अबवाब पढ़ेंगे उनमें मुदारे मारूफ की अगर गर्दान आपने बनानी होगी तो तरतीब ऐसी ही रखे ना आखिर में, जो आखिरी तरतीब हमने सीखी थी वही तरतीब आपने आखिर में और शुरू में थोड़ी सी एक तरतीब होती है मुदारे को तब्दील करने के लिए मुख्तलिफ तरह के गर्दान के लिए, तो वही तरतीब आपने इनके लिए भी रखनी है। अब बा फ़अला की मादी मुदारे अम्र और नहीं की चंद मिसालें देख लेते हैं। मादी की मिसाल देखें दर्रसा दर्रबा फ़हमा अल्लमा सज्जला कब्बरा। और अगर इन्हीं जो मिसालें हैं उनका फ़ैल मुदारे बनाएं तो युदर्रिसु युदर्रिबु युफ़हिमु युअल्लिमु युसज्जिलु और युकब्बिरु है। अब फ़ैल अम्र जो है फ़ाइल के वज़न पर हम देखें तो युदर्रिसु का बनेगा दर्रिस, युदर्रिबु से दर्रिब, युफ़हिमु से फ़हिम, युअल्लिमु से अल्लिम, युसज्जिलु से सज्जिल, युकब्बिरु से कब्बिर। और अगर हम फ़ैल नहीं की बात करें ला लगाकर तो ला तुदर्रिस, ला तुदर्रिब, ला तुफ़हिम, ला तुअल्लिम, ला तुसज्जिल, ला तुकब्बिर। तो आपके सामने ये मिसालें इसलिए दी हुई हैं कि आप आगे इनकी जो आपने सीखा है फ़ैल अम्र बनाने का तरीका और उससे मुख्तलिफ गर्दानों में कन्वर्ट करने का तरीका वो खुद से करें। और इसी तरह फ़ैल नहीं भी आपने सीखा हुआ है, तो ये तमाम चीज़ें पिछले सबक को साथ रख कर आप इस सबक को ही दोहराई भी कर सकते हैं और इस सबक में अच्छे तरीके से अबूर भी हासिल कर सकते हैं। अब बाप फ़अला का मस्दर जानते हैं। मस्दर ऐसा इसम होता है जो इस ज़बान के बोलने वालों ने सुनकर आगे बताया होता है। ये इसम खुद किसी से नहीं बनता मगर इससे बहुत से अल्फाज बनाए जा सकते हैं। इसे अल्फाज के निकलने की जगह भी कहा जाए तो गलत ना होगा। जैसे खाना, जाना, लिखना वगैरह कामों के नाम हैं। आप ये भी कह सकते हैं कि हर काम का एक नाम होता है और मस्दर किसी भी काम का नाम होता है। ये मैंने पिछले भी असबाक में आपको बताया हुआ है। अब ये बात ज़हन नशीं कर लें कि मज़ीद अफ़आल के हर बाब का मस्दर मुतय्यन होता है। चुनांचे बाब फ़अला से मस्दर का एक वज़न तो तफ़ईल है, यानी इसके दो आपको वज़न यहाँ बताए जाएंगे। इसके दो वज़न होते हैं। तो पहला वज़न जो है वो तफ़ईल के वज़न के ऊपर है। मिसाल के तौर पर अगर हम देखें दर्रबा युदर्रिबु तदरीबुन शिद्दत के साथ मारना, कर्रमा युकर्रिमु तकरीमुन मुकर्रिम होना, क़ब्बला युक़ब्बिलु तक़बीलुन प्यार करना, क़र्रबा युक़र्रिबु तक़रीबुन करीब होना, सल्लमा युसल्लिमु तस्लीमुन कबूल करना या पूरा करना, ज़क्करा युज़क्किरु तज़कीरुन नसीहत करना, याद दिलाना या याद दहानी कराना, सज्जला युसज्जिलु तस्जीलुन रिकॉर्डिंग करना। इस बाब का दूसरा मस्दर वज़न तफ़ईला के ऊपर है, जो इस बाब के ऐसे अफ़आल जिनके आखिर में आप ऐसी या देखें जो कि अलिफ की आवाज़ के साथ बोले जा रहे हों, जैसे सलमा, सलवा, इसमें हम लोग
الف کی آواز دیتے ہیں نا آخر میں، یا لکھتے ہیں لیکن بولتے الف کے ساتھ ہیں، یا جن افعال کے یعنی فعلہ ایسے مطلب ایسے افعال فعلہ کے باب کے اندر جن کے آخر میں حمزہ آئے، ایسی یا آئے جس کے دو ڈوٹس نہ ہو نیچے، یعنی وہ نیچے کی طرف نہ زیر کے ساتھ نہ کھینچی جائے بلکہ الف زبر کے ساتھ بولی جائے، کھینچی جائے، یا حمزہ آئے ایسے افعال کے آخر میں، تو ان کے لیے کیا ہوتا ہے، دوسرا وزن لگتا ہے مصدر کا جو کہ تفعیلہ ہے۔ مثال کے طور پر آپ دیکھ سکتے ہیں سما یسما تسمیہ نام رکھنا، ربا یربی تربیہ ترتیب کرنا، تربیت کرنا، پرورش کرنا، ہنأ یہنئ تہنیہ مبارکباد دینا، صلی یصلی تسلیہ یا صلاح نماز ادا کرنا۔ تو اس طریقے سے آپ نے مصدر کا جو تعارف تھا وہ بھی دیکھ لیا، جو کہ ہم نے پہلے بھی لیا تھا، اس کی دہرائی کر لی ہے، اور باب فعلہ جو ہے اس کے دو اوزان جو مصدر کے ہیں ان کے متعلق ہم لوگوں نے مثالوں کے ساتھ یہاں پر یہ باب فعلہ کا اسم الفاعل اور اسم المفعول جاننے سے پہلے اسم الفاعل اور اسم المفعول کی تعریف ایک مرتبہ پھر سے دہرا لیتے ہیں۔ جیسا کہ پچھلے اسباق میں ہم نے جانا تھا کہ فاعل وہ کلمہ ہوتا ہے جو جملہ فعلیہ کا حصہ ہوتا ہے اور جملے میں کام کر رہا ہوتا ہے۔ مثال کے طور پر دخل الرجل البیت، آدمی گھر میں داخل ہوا۔ یہاں جملے کے اندر لکھنے کی صورت میں لفظ الرجل فاعل ہوگا اور ویسے یہ اسم کے طور پر جانا جائے گا، جبکہ اسم الفاعل وہ اسم ہوتا ہے جس میں کام کرنے والے کا مفہوم ہوتا ہے اور جملے میں آنے کے علاوہ بھی اگر الگ سے بھی لکھا نظر آئے تب بھی آسانی سے پہچانا جاتا ہے کہ یہ اسم الفاعل ہے۔ ہم نے دو طرح کے جملے لیے تھے اپنے عربی اسباق میں، کہ عربی میں جملے دو طرح کے ہوتے ہیں، جمل اسمیہ اور جمل فعلیہ۔ جمل اسمیہ میں اسم الفاعل مبتدا اور یا خبر کے طور پر بھی آ سکتا ہے، اور جمل فعلیہ میں اسم الفاعل فاعل یا مفعول بھی کے طور پر بھی استعمال ہو سکتا ہے۔ مثال کے طور پر معلم علم دینے والا، الگ سے اگر اس کو دیکھیں تو یہ خود بتا رہا ہے کہ میں علم دینے والا ہوں، اسم کے طور پر آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں۔ اگر یہ معلم لفظ جملے کے اندر اس جملے میں استعمال ہو، المعلم غائب، یعنی یہ ابتدا کر رہا ہے جملے کی، تو یہ مبتدا کے طور پر اس جملہ اسمیہ کا حصہ ہے۔ یقرأ المعلم القرآن، اس جملے میں المعلم جو ہے وہ فاعل کے طور پر آ رہا ہے کیونکہ وہ قرآن پڑھ رہا ہے۔ رأیت المعلم، میں نے معلم کو دیکھا، یہاں پر فاعل بھی میں ہوں اور میرا کام ہے دیکھا، تو کسے دیکھا؟ جس کے اوپر کام ہوا المعلم، تو معلم کیا ہے؟ مفعول بھی کے طور پر یہاں پر جملے میں استعمال ہو رہا ہے۔ اسی طرح مفعول بھی جملہ فعلیہ کے اندر ایسا اسم ہوتا ہے جس پر کوئی کام واقع ہوا ہو۔ مثال کے طور پر یہی ہم لوگ مثال لے لیتے ہیں دخل الرجل البیت، یہاں جملے کی صورت میں ہمارے پاس لفظ البیت مفعول بھی ہو جائے گا، آپ اس کے اعراب سے بھی دیکھ سکتے ہیں، تا کے پر زبر ہے، آخری حرف جو ہے اس کے پر زبر آیا ہوا ہے، مفعول بھی ہے۔ جبکہ اگر ہم البیت کو الگ سے دیکھیں بغیر کسی جملے کے تو یہ اسم ہوگا، جبکہ اسم المفعول وہ اسم ہوتا ہے جس پر کام کے واقع ہونے کا مفہوم ہوتا ہے، اور جملے میں آنے کے علاوہ بھی اگر الگ سے بھی یہ لکھا نظر آئے تب بھی بآسانی پہچانا جاتا ہے کہ اس کے اوپر کام ہو چکا ہے۔ مزید یہ کہ جس طرح اسم الفاعل جملے میں مبتدا، خبر، فاعل یا مفعول بھی کے طور پر آ سکتا ہے، اسی طرح اسم المفعول بھی جملہ اسمیہ میں مبتدا یا خبر اور جملہ فعلیہ میں فاعل یا مفعول کے طور پر بھی استعمال ہو سکتا ہے۔ مثال کے طور پر مظلوم ہمارے پاس ایک اسم ہے، لیکن یہ اسم الفاعل کیوں ہے؟ اسم المفعول معاف کیجیے گا کیوں ہے؟ کیونکہ اس کے اوپر ظلم ہو چکا ہے، یہ مظلوم ہے۔ اگر الگ سے لکھا ہوا نظر آ رہا ہے بطور اسم کے، آپ دیکھ سکتے ہیں حالت رفع میں مظلوم لکھا ہوا ہے۔ اب جملے میں دیکھیں اسے المظلوم غائب، مظلوم غائب ہے، جس پر ظلم ہوا ہے وہ غائب ہے، مبتدا کے طور پر آ رہا ہے۔ یقرأ المظلوم القرآن، یہاں پر المظلوم جو ہے وہ فاعل کے طور پر آ رہا ہے کیونکہ وہ قرآن پڑھ رہا ہے۔ رأیت المظلوم، میں نے جس کے پر ظلم ہوا ہے اسے دیکھا، تو یہاں میرے آخری جملے میں یہ مفعول بھی کے طور پر
आप देख सकते हैं। अब बाब फ़आला का इस्मुल फ़ाइल और इस्मुल मफ़ऊल जान लेते हैं। बाब फ़आला से इस्मुल फ़ाइल की साख्त मुफ़अ्इलुन के वज़न पर है। अब कुछ मिसालें देख सकते हैं नीचे। दर्रसा, सज्जला, ज़क्करा, दस्सरा, ज़म्मला, अल्लमा, क़ब्बला। इनकी जो अलामत मुदारे होती है, यहाँ पर मैंने पहला सीगा यहाँ लिखा हुआ है आपके लिए। युदर्रिसु, युसज्जिलु, युज़क्किरु, युदस्सिरु, युज़म्मिलु, युअल्लिमु, युक़ब्बिलु। इनकी जो अलामत मुदारे है, अलामत मुदारे के बारे में हमने पिछले अस्बाग फ़िअल मुदारे में बहुत तफसील से बहस की हुई है। आप वहाँ जाके दोहराई कर सकते हैं। मुख्तसरन ही जान लें कि अलिफ, नून, या और ता मुख्तसरन जिसे अनैतु कहते हैं, वो अलामात मुदारिया होती हैं। अब यहाँ तरीक़ा कार क्या है बाब फ़आला से इस्मुल फ़ाइल बनाने का, कि मुफ़ाइल हमारे पास एक वज़न है। वो वज़न किस तरह हम लोगों ने बनाया? तरीक़ा कार ये होता है कि कोई भी आपके पास फ़ाइल मुदारे अगर आ गया इस बाब का, तो उसका जो या है, अलामत या, इसकी जगह पर मीम लगा दिया जाता है और आखिर में तनवीन लगा दी जाती है। और तनवीन क्यों लगाई जा रही है? क्योंकि इस्मुल फ़ाइल भी एक इसम होता है। अब यहाँ पर हमारे पास मुदर्रिस बन, युदर्रिसु से मुदर्रिसुन बन गया, तो इससे मुराद है पढ़ाने वाला या टीचर। युसज्जिलु फ़िअल मुदारे से मुसज्जिलुन बनाया अगर इस्मुल फ़ाइल, तो इससे मुराद हो जाएगा टेप रिकॉर्ड या रिकॉर्डिंग करने वाला। युज़क्किरु से मुज़क्किरुन, जिससे मुराद है नसीहत करने वाला। युदस्सिरु से मुदस्सिरुन, कपड़ा लपेटने वाला। युज़म्मिलु से मुज़म्मिलुन, कपड़ा ओढ़ने वाला। युअल्लिमु से मुअल्लिमुन, पढ़ाने वाला या टीचर। युक़ब्बिलु से मुक़ब्बिलुन, चूमने वाला या प्यार करने वाला। इसी तरह इस बाब के तमाम अफ़आल में इस्मुल मफ़ऊल की साख्त का वज़न मुफ़अल है। इस्मुल फ़ाइल और इस्मुल मफ़ऊल की साख्त में फ़र्क सिर्फ ये है कि इस्मुल फ़ाइल में आइन कलीमा पर क्या है? कसरा है। जैसा कि आप देख सकते हैं, मुफ़ाइल, मुदर्रिस, मुसज्जिल। और इस्मुल फ़ाइल जो है उसके आइन कलीमा पर क्या होता है? फ़तहा होता है। जैसे मुफ़अल, इसकी कुछ मिसालें देख सकते हैं। इस्मुल फ़ाइल के साथ ही ले लेते हैं। इस्मुल फ़ाइल हमारे पास अगर मुअल्लिम है, जिससे मुराद था पढ़ाने वाला, तो इसका इस्मुल मफ़ऊल बनेगा मुअल्लम, मुअल्लमुन, जिसको पढ़ाया जाए। इसी तरह मुक़ब्बिलुन, चूमने वाला या प्यार करने वाला, इसका इस्मुल मफ़ऊल बनेगा मुक़ब्बलुन, जिसको चूमा जाए। इसी तरह तीसरी मिसाल देखें, मुजल्लिदुन, जिल्द चढ़ाने वाला, और मुजल्लदुन, जिसकी जिल्द की गई हो। मुहम्मिदुन, तारीफ करने वाला। मुहम्मदुन, जिसकी बहुत तारीफ की गई हो। अब जहन में इस्मुल मकान और इस्मुल ज़मान देख लें, क्योंकि इस्मुल मकान वो इसम होता है जो कि किसी मकान के बारे में बताता है, किसी जगह के को बयान करता है, और इस्म ज़मान वो इसम होता है जो ज़माने को बयान करता है। इसके बारे में भी हमने पिछले अस्बाग में तफसीलन जाना है, आप दोहरा सकते हैं वहाँ जाकर। तो तमाम मज़ीद अफ़आल जो हैं, इनमें इस्मुल मकान और ज़मान, जहाँ इनका इतने कुछ अस्मा, जो कुछ अफ़आल मज़ीद के, जैसे ये बाब फ़आला है, इस तरह आगे भी बहुत से अबवाब आएंगे मज़ीद के, इनमें कुछ में बनते हैं अस्मा मकान और ज़मान, कुछ के नहीं बनते। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इस्म ज़मान और इस्म मकान इस्मुल मफ़ऊल ही होता है। ये जहन में रखें कि मज़ीद अफ़आल में इस्मुल मकान व ज़मान जहाँ उनका इतलाक़ हो, इस्मुल मफ़ऊल ही होता है। मिसाल के तौर पर युसल्ली, वो नमाज पढ़ता है। हमारे पास ये युसल्ली जो था, ये है बाब फ़आला से है, युसल्ला, युसल्ली। और इससे जो इस्म ज़मान ये मकान बनेगा वो है मुसल्ला, जाए नमाज। और इसी तरह युज़ब्बिहु, वो ज़बह करता है, से मुज़ब्बहुन, ज़बीहा करने की जगह या ज़बीहा खाना। तो इस तरीके से हमने इस स्लाइड में बाब फ़आला का इस्मुल फ़ाइल, इस्मुल मफ़ऊल, इस्म ज़मान और मकान के बारे में बहस कर ली है। आइए अब बाब फ़आला के फ़ैल मारूफ और मजहूल की गर्दान देख लेते हैं। फ़ैल मादी मारूफ फ़आला से मजहूल का वज़न फ़ुइला, और मुदारे मारूफ युफ़अलु से मजहूल का वज़न युफ़अलु बनता है। और ये याद रखें कि फ़ैल मजहूल के बुनियादी अवज़ान और उसकी गर्दान की तरतीब वैसी ही है जो हमने थलासी अफ़आल में सीखी थी। अब यहाँ देख सकते हैं, एक मिसाल हमने बाब फ़आला की ली है, दर्रसा, उसकी फ़ैल मादी मारूफ की गर्दान और फ़ैल मादी मजहूल की गर्दान दोनों ले लेके एक साथ रखी हुई हैं यहाँ पर, और इन दोनों को ले लेते हैं। सबसे पहले फ़ैल मादी मारूफ दर्रसा की अगर गर्दान हम गायब के मुफ़रद मुज़क्कर और मुफ़रद मुज़क्कर, जमा मुज़क्कर और मुफ़रद मुअन्नस और जमा मुज़क्कर के सीगों में देखें,
تو درسا، درست، درسو، درسنا، آپ نے اس کے آگے ترجمہ بھی دیکھا ہوا ہے. اس نے پڑھایا، درسا درست، درسو انہوں نے پڑھایا، درسو یا درسنا. آگے ہم اگر فعل ماضی مجہول کا دیکھیں صیغہ غائب کے لیے، مذکر مؤنث مفرد اور جمع کے لیے دیکھ سکتے ہیں آپ. درسا وہ پڑھایا گیا، درست وہ پڑھائی گئی، درسو وہ پڑھائے گئے، درسنا وہ پڑھائی گئیں. اسی طرح اگر آپ دیکھیں مخاطب کے لیے، درسا کو مخاطب کے لیے کہ تمام صیغوں کے لیے فعل ماضی معروف میں تبدیل کریں تو درستا تم نے پڑھایا، درستی تم نے پڑھایا، درستم تم سب نے مذکر نے پڑھایا، درستن تم سب مؤنث نے پڑھایا. اور اگر ہم فعل ماضی مجہول کی گردان دیکھیں درسا کے اوپر، یہ مخاطب کے جو صیغے ہیں ان کو تبدیل کریں تو درستا تم پڑھائے گئے، درستی تم پڑھائی گئیں، درستم تم سب مذکر پڑھائے گئے، درستن تم سب مؤنث پڑھائی گئیں. اور اگر متکلم کے لیے فعل ماضی معروف درسا کو تبدیل کریں تو درستو میں نے پڑھایا، مذکر و مؤنث دونوں کہہ سکتے ہیں. اسی طرح جمع مذکر و مؤنث درسنا ہم نے پڑھایا کہہ سکتے ہیں. اگر درسا کا ہم فعل ماضی مجہول درسا کی گردان کو متکلم کے لیے تبدیل کریں تو درستو میں پڑھایا گیا یا میں پڑھائی گئی، درسنا ہم پڑھائے گئے یا ہم پڑھائی گئی. اس طرح یہ تبدیل ہو جائے گا. اور اگر ہم آگے دیکھیں فعل مضارع معروف یدرسو کی گردان دیکھیں اور یدرسو کی گردان دیکھیں، مضارع مجہول جو ہم نے بنا لیا ہوا ہے، تو مضارع معروف یدرسو کی غائب کے لیے جو گردانیں بنیں گی غائب مذکر و مؤنث کے لیے، یدرسو وہ پڑھاتا ہے یا پڑھائے گا، تدرسو وہ پڑھاتی ہے یا پڑھا رہی ہے یا پڑھائے گی، یدرسونا وہ پڑھا رہے ہیں یا پڑھائیں گے، یدرسنا وہ پڑھا رہی ہیں یا پڑھائیں گی. اور اگر ہم غائب کے لیے فعل مضارع مجہول کی یدرسو دیکھیں تو یدرسو وہ پڑھایا جا رہا ہے یا پڑھایا جائے گا، تدرسو وہ پڑھائی جا رہی ہے یا پڑھائی جائے گی، یدرسونا وہ پڑھائے جا رہے ہیں یا پڑھائے جائیں گے، یدرسنا وہ پڑھائی جا رہی ہیں یا پڑھائی جائیں گی. حاضر کے لیے فعل مضارع معروف یدرسو کو اگر ہم تبدیل کریں اس کی گردان بنائیں تو تدرسو تم پڑھاتے ہو، یا معاف کیجیے گا، تدرسو تم پڑھا رہے ہو یا پڑھاؤ گے، تدرسینا تم پڑھاتی ہو یا پڑھا رہی ہو یا پڑھاؤ گی، تدرسونا تم سب مذکر پڑھاتے ہو یا پڑھاؤ گے، تدرسنا تم سب مؤنث پڑھاتی ہو یا پڑھاؤ گی. اگر ہم فعل مضارع مجہول یدرسو کو تبدیل کریں حاضر کے لیے یعنی مخاطب مذکر و مؤنث کے لیے تو تدرسو تم پڑھائے جاتے ہو یا پڑھائے جاؤ گے، تدرسینا تم پڑھائی جاتی ہو یا پڑھائی جاؤ گی، تدرسونا تم پڑھائے جاتے ہو یا پڑھائے جاؤ گے تم سب مذکر، تدرسنا تم سب مؤنث پڑھائی جاتی ہو یا پڑھائی جاؤ گی. اگر ہم فعل مضارع معروف یدرسو کی گردان متکلم کے لیے تبدیل کریں مذکر مؤنث کے لیے تو ادرسو میں پڑھا رہا ہوں یا میں پڑھاؤں گا یا میں پڑھا رہی ہوں یا میں پڑھاؤں گی، اس طرح تبدیل کر سکتے ہیں مذکر و مؤنث کے لیے. اور ندرسو مذکر اور مؤنث جمع کے سب یعنی متکلم دونوں کہہ سکتے ہیں ہم پڑھا رہے ہیں یا ہم پڑھا رہی ہیں یا ہم پڑھائیں گی یا ہم پڑھائیں گے. اگر ہم فعل مضارع مجہول یدرسو کو متکلم کے لیے تبدیل کریں تو ندرسو یا ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہم پڑھائیں گے، ندرسو آتا ہے اس کا اس کے لیے جمع کے لیے آتا ہے، یہاں یہ غلط لکھا ہوا ہے، اس کو تبدیل کر دوں گی میں کہ ادرسو میں پڑھا رہا ہوں یا میں پڑھا رہی ہوں، اور ندرسو ہم پڑھا رہے ہیں یا ہم پڑھائیں گے، مذکر و مؤنث دونوں کہہ سکتے ہیں. تو یہاں پر ہم نے اس سلائیڈ میں ہم نے فعل با فعلہ کے فعل معروف اور مجہول کی گردانیں دیکھ لی ہیں. آخری والے اس حصے کو میں تبدیل کر دوں گی جو غلط لکھا ہوا ہے. تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ اس طریقے سے مختلف طرح کے جو مثالیں آپ کو پچھلی سلائیڈ میں دی ہیں انہیں لے کر ان کی گردان ماضی معروف، ماضی مجہول، مضارع معروف اور مضارع مجہول میں خود سے تبدیل کر کے اپنا اعادہ کریں سبق کا اور سبق کو دہرائیں اور یاد کریں. اب اس سلائیڈ میں قرآن کریم سے با فعلہ کی چند امثلہ دیکھ لیتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الرحمن علم القرآن.
علمہ جو ہے با فعلا سے ہے. اسی طرح اگلی جو آیا ہے اس میں علمہ البیان، اس میں علمہ جو ہے وہ ضمیر کے ساتھ لگا ہوا ہے. اگلی مثال میں دیکھیں سبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض، یہاں پر سبح با فعلا سے آیا ہے. اسی طرح ربنا ولا تحملنا ما لا طاقت لنا به، حمل یحمل، یہاں سے آپ دیکھیں تحملنا تبدیل کر کے لکھا ہوا ہے گردان کی صورت میں، یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں. اسی طرح واللہ فضل بعضکم علی بعض فی الرزق، فضل بھی جو ہے وہ با فعلا ہی کی ایک مثال ہے. اب مختلف طرح کی مشق کے ذریعے موضوع کی دہرائی کر لیتے ہیں. پہلی مشق ہے ہمارے پاس دیے گئے افعال، وہ مجرد بھی ہو سکتے ہیں، مزید بھی ہو سکتے ہیں، ان کی آپ نے نشاندہی بھی کرنی ہے. اس کے بعد آپ نے اگر مزید ہے تو اسے مجرد بنا دیں، اگر مجرد دیا ہوا ہے تو اسے مزید بنانے کی کوشش کریں. مثال کے طور پر ہمارے پاس یہاں پر صدقہ ہے، صدقہ کا یہاں معنی ہے اسے سچا مانا گیا، یہ ایک فعل مزید ہے. اب اگر فعل مزید ہے تو اس کو فعل مجرد بنا دیں. صدقہ فعل ثلاثی مجرد بن گیا، اس سے مراد ہے اس نے سچ کہا، یہ ایک فعل مجرد ہے. اگر ہمارے پاس فعل ثلاثی ہے، ثلاثی مجرد درسا، جس سے مراد ہے اس نے پڑھا، تو اس سے ہم فعال کے وزن پر درسا لکھیں گے، اور درسا سے مراد ہے اس نے پڑھایا، جو کہ ایک فعل مزید ہے. اسی طرح آپ دیکھیں فتح، اس سے مراد ہے اس نے متعدد بار کھولا یا کھلوایا، فعل مزید. آگے نشاندہی بھی کر لی ہم نے اس کی، اور فتح مجرد بنا دیا، اس نے کھولا. اور اس کے بعد ہمارے پاس ہے ذکر، جس سے مراد ہے اس نے ذکر کیا، اس نے بتایا. اور اس سے اگر ہم مزید بنائیں فعال کے وزن پر ذکرہ ہو جائے گا، جس سے مراد ہے اس نے یاد کروایا. اس طریقے سے آپ جو بھی پیچھے امثلہ دی ہوئی ہیں ان کو لے کر بھی پریکٹس کر سکتے ہیں، اور ڈکشنری کے ذریعے مختلف طرح کے فعال کے وزن پر بننے والے افعال لے کر بھی آپ اپنی جو دہرائی ہے وہ کر سکتے ہیں. نمبر 2، اس سوال میں آپ نے دیے گئے جو بھی افعال ہوں گے وہ جامدہ ہوں یا مزیدہ ہوں، ان کی ماضی و مضارع معروف کی گردانیں بنانی ہیں. صدق یصدق، صدق یصدق، درس یدرس، درس یدرس، فتح یفتح، فتح یفتح، ذکر یذکر، ذکر یذکر. یہاں پر آپ کے لیے فعل مجرد نزلہ اور مزید نزلہ کی ماضی و مضارع معروف کی گردان بنا دی گئی ہے، جو مختصر جمل فعلیہ بھی کہلاتے ہیں. آپ بھی اسی طریقے سے جو اوپر آپ کو افعال دیے ہوئے ہیں انہیں مضارع اور معروف کی گردانوں میں تبدیل کریں، اور اس کے بعد ہر گردان کا عربی ترجمہ بھی کریں، جس سے آپ کو پتہ چل جائے گا کہ ایک مختصر جملہ بھی بن رہا ہے. تو آپ کے سامنے فعل نزل، ینزل، نزل اور ینزل جو ہے جامد اور مزید کی آپ کو بنا دی گئی ہے. آپ اس کے بعد جو بھی آپ کو امثلہ دیے ہوئے ہیں اوپر، ان کا آپ خود سے کر کے اپنی دہرائی کریں اور اعادہ کریں جو بھی آپ نے سبق لیا ہے. مشق نمبر 3، دیے گئے جملوں کا اردو ترجمہ کرنے کے بعد جملوں میں موجود افعال مزیدہ کو مجردہ میں تبدیل کر کے ان کا ترجمہ بھی اردو میں کریں. تو جو جملے آپ کو دیے ہوئے ہیں، صدق الفقیر، اس کا ترجمہ ہے فقیر کو سچا مانا گیا. فتح الرجل، آدمی نے کھلوایا. درس الولد، لڑکے نے پڑھایا. ذکر الاسم، اس نے نام یاد کروایا. تو جملے میں موجود فعل جو مزید تھا اس کو مجرد میں تبدیل کیا. صدق الفقیر، فقیر نے سچ کہا. فتح الرجل، آدمی نے کھولا. درس الولد، لڑکے نے پڑھایا. اور اسی طرح ذکر الاسم، اسے نام یاد آیا. تو پہلا جو ہمارا باب ہے باب فعالہ، فعل مزید کا، اس سے ہم اپنے درس کا آغاز کرتے ہیں. یہ فعل مزید دراصل ثلاثی مجرد فعل فعلہ کے درمیانی کلمہ عین کو مشدد کر کے بنایا گیا ہے. اگر عین کو تشدید دے دیں تو بن جاتا ہے فعلہ. مزید مثالیں ان کے ترجمے کے ساتھ آپ نیچے دیکھ سکتے ہیں. درسا، اس نے پڑھا سے درسا، اس نے پڑھایا. نزلہ، وہ اترا سے نزلہ، اس نے اتارا. ضربا، اس نے مارا سے ضربا، اس نے شدت سے مارا. علما، اس نے جانا سے علما، اس نے سکھایا. اسی طرح اس فعل کے صیغوں کی گردان ثلاثی افعال کے صیغوں کی گردان ہی کے طریقے پر ہوتی ہے. جب ہم نے گردانیں سیکھی تھیں تو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اگر ہمیں
امید ہے مرتب کردہ موضوعات سے آپ مستفید ہوئے ہوں گے۔ اگلے سبق میں فعل مزید کے اس سلسلے کو دوسرے فعل کے ساتھ آگے بڑھائیں گے۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیں۔ مجھے اجازت دیں، فی امان اللہ و حفظہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔